बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, बच्चों, बच्चियों, सबसे पहले वीडियो के स्टार्ट से पहले ही आप लोगों से एक बात करनी थी कि आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार दिखाने के लिए और इतना क्या कहते हैं कि अप्रिशिएट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और कुछ कमेंट्स अच्छे, एक्स्ट्रॉर्डनरी अच्छे भी आते हैं, समझ तो गए होंगे आप, तो उनकी भी मेहरबानी रहनुमाई कीजिए, जरूर कीजिए। अपने देखिए, जैसे मुझे हक है कि मैं अपनी राय रखूं, मैं क्योंकि जर्नलिस्ट नहीं हूं, कोई जर्नलिस्ट नहीं हूं, ठीक है ना, ये सबको पता है कि आम आदमी हूं और कुछ भी नहीं। आप लोग जिस तरह से सपोर्ट करते हैं तो ये चीज जो है वो जारी रखिएगा ताकि मेरी मजीद हिम्मत बढ़े। अब मैं क्योंकि कराची, पाकिस्तान, सिंध, ये मामला और सिंदूर, लंगूर वगैरह ये सब चीजें हो रही हैं, तो उसके हवाले से बात करूंगा यहाँ पर कि किसी ने कहा है कि सिंध जो है वो, पाकिस्तान जो है वो सिंध के लिए जहर कातिल है। किसी ने ये भी कहा है कि पाकिस्तान के कौमी असासे, जो एटमी असासे सॉरी, वो जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा अपने उसमें सरपरस्ती में ले, उस पर कब्जा करे, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दों को दे देगा ये, यानी अफगानिस्तान को, तालिबान को, ये हमारी फौज के ऊपर ये इल्जाम लगाए गए, जिसके ऊपर हम तो पॉपकॉर्न खाते रहे और इस तरीके से तकिए में, वो मतलब हाथ के तकिए के ऊपर ऐसे लेट के हंसते ही रहे। क्या कर ही क्या। मैं एक बात यहां पर बता दूं, हमारे लाखों दोस्त हैं, ठीक है, सिंधी जो भाई बहन हैं हमारे, और बहुत अच्छे पढ़े लिखे हैं। सिंधी कौम है क्या? बेसिकली सिंधी कौम एक तहजीब याफ्ता कौम है, मेहमान नवाज कौम है, ठीक है, आगे की सोच रखने वाली कौम है और कुछ कर दिखाने वाली कौम है, जितना मैं सिंधियों को जानता हूं। ऐसे हमारे बाकी भी हैं, लेकिन क्योंकि मैं अभी वीडियो का उन्वान जो है वो सिंध से ताल्लुक रखता है, इसलिए मैं सिंधी भाई बहनों को मुखातिब करते हुए आप लोगों को बता रहा हूं कि हम आपको कितना जानते हैं। इस वीडियो में तो इतना पूरा नहीं बता सकता कि कितना जानते हैं, क्योंकि वो उसके लिए कई घंटे चाहिए, क्योंकि आपकी तारीफ इतनी बड़ी है, ठीक है। अब कोई हजरत या खातून का बयान आया है कि पाकिस्तान जो है वो सिंधियों के लिए जहर कातिल है, पाकिस्तान की को से अलग होने के लिए हमें जो है वो भारत और भारत की हुकूमत और वहां के इदारे हमारी मदद करें, ये बात की, ठीक है। वो एक दो चार, जैसे बलूचिस्तान में BLA है वैसे ही वहां पर आप है, ठीक है, इस तरीके से तो कोई हो सकता है, लेकिन सिंधी जो है ना आजाद रहने वाली कौम है। सिंधी जो हमारे भाई बहन है, हमारे बुजुर्ग हैं, उन्होंने पाकिस्तान बनाने में जितना अहम किरदार अदा किया है ना, वो ये साहब या साहिबा तो नहीं जानते, क्योंकि ये तो जाहिर है कि वो क्या बोलूं मैं, अब मैं क्योंकि जाहिर है कि कोई किसी का दिल तो नहीं दुखा सकता, लेकिन हमारा दिल दुख रहा है, क्योंकि एक हवा दी जा रही है कि सिंध जो है वो भारत का हिस्सा बना दिया जाए। यार एक बात बताएं, बलूचिस्तान में BLA का नारा है कि वो अलग बने, बलूचिस्तान अलग मुल्क बने, लेकिन इल्हाक करने किससे? भारत से। अबे रूस से कर लो, बरतानिया से कर लो, चीन से कर लो, और आपके करीब में और ममालिक है, या चीन उधर से क्या कहते हैं, अजरबैजान वगैरह है, तुर्की है, अजरबैजान का करीब नहीं है, लेकिन जो भी है, उज्बेकिस्तान वगैरह, वहां से कर लीजिए, चेचनिया से कर लीजिए। भारत ही क्यों जाना है? सिंध से एक ये जो जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं, अल्लाह ने हिदायत दे, उन्होंने भी यही बात की कि इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो हमारा साथ दे, ठीक है, मतलब सिंध नहीं हिंद जाना है, सॉरी, तो इनको भी हिंद ही जाना है। क्यों भैया? वहां कौन से 72 तो उनकी अपनी तहरीकें चल रही है आजादी की, वो कह रहे हैं पाकिस्तान और चाइना हमें आजाद कराए, आप कह रहे हो कि वो हमें आजाद। ऐसी सिचुएशन में मैंने आप लोगों को याद होगा जब ये ऑपरेशन सिंदूर, लंगूर, बंदूर हुआ था, तो मैंने कहा था कि देखिए ये सब मामला होंगे, सिविल वॉर चलेगी, गज़वाए हिंद ऐसे ही नहीं आ जाएगी, स्टार्ट नहीं हो जाएगी, इसमें बहुत सारे मुनाफिक चेहरे सामने आएंगे, वो आ रहे हैं, गाए बगाए नजर आते रहेंगे, ठीक है। पाकिस्तान की फौज और अवाम को लड़ाने के लिए भारत हर मुमकिन जो कोशिशें कर रहा है,
اس کا ثبوت کیا ہے؟ کسی کا بھی اگر بیان دیکھے پاکستان کے اندر رہتے ہوئے یا پاکستانی کوئی ٹٹو پٹو باہر ملک میں بیٹھا ہوا جو ہے اگر وہ کوئی اپنی بگھار لگا رہا ہو تو اس کو ذرا غور سے سنیے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ ایک رات پہلے کے جو ہے یا ایک دن پہلے یا چند 6 گھنٹے پہلے کی جو ہے وہ بھارت کے کسی گوبر آ رہی ہے یا گوبر نہیں آ رہی ہے، قبض لگا رہی ہے، ان لوگوں کی ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیجیے گا، آپ کو پتہ چلے گا او اچھا یہ ہے، وہاں سے جڑیں ان کی ملتی نہیں ہیں، پیسے لے کے یہ تو عوام کو لڑوا دیں گے اور جا کے وہاں پر بیٹھ جائیں گے گود میں، اور سوچیں کہ شاید یہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا بڑی مچھلی کے نیچے چھوٹی مچھلی چھپ کے چل رہی ہوتی ہے کہ یہ ہمیں جو ہے وہ حفاظت ملے گی، ہم بچ جائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن جب بڑی مچھلی کی ہٹتی ہے نا تو وہ سب سے پہلے نیچے جھانکتی ہے کدھر ہے خبیث، ٹھیک ہے، تو ان کا وہی حال ہوگا۔ سندھی قوم غلام قوم نہیں ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے غلام بنائے ہیں، غلامی نہیں کی ہے، یہ وہ آپ کس اس پہ سندھیوں کو لے کے جا رہے ہو کہ بھارت کی غلامی کریں ہیں؟ ہمارے ملک میں بھی ہندو ہیں یار، لیکن کبھی کوئی فساد نہیں ہوا، یہ بھارت کا جو مودی مائنڈ سیٹ ہے یا ادھر کی بھارت کی پالیٹکس، چاہے کانگریس آ جائے چاہے بی جے پی آ جائے کوئی بھی ڈنگر آ جائے اٹھ کے، ان کا یہی حال ہے کہ پاکستان میں فساد کرو۔ آپ کو یاد ہے راہل گاندھی نے کیا کہا تھا کہ ہمارا موٹو یہ تھا کہ چین اور پاکستان کو لڑوائے آپس میں، لیکن مودی نے جو ایک کر دیا، ٹھیک ہے، مطلب سمجھ میں آئے؟ بنگلہ دیش پاکستان سے الگ کرانے میں کچھ ہمارے لوگوں کا ہاتھ تھا، ٹھیک ہے، سبھی کا ہاتھ نہیں تھا، کچھ بنگلہ دیش کے اپنے لیڈران تھے جن کو اب ان کا آنکھیں کھل گئی، بنگلہ دیش از ناؤ اے پارٹ آف پاکستان ونس اگین، الحمدللہ، ٹھیک ہے، یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی، لیکن بھارت کیونکہ اپنی بوکھلاہٹ میں اس قدر جو ہے وہ ادھر ادھر بھاگ رہے، جیسے بلی نہیں ہوتی ہے گھر میں گھس تو جاتی ہے لیکن کم بخت ماری نکلنے کا اس کو راستہ بھول جاتے ہیں بوکھلاہٹ میں، وہ حال ان کا ہے بھارت کا۔ اب وہ کس کو یوز کر رہے ہیں؟ ان کو، جن کو ان کے گھر والے جو ہے وہ دوبارہ مانگنے پہ سالن نہیں دیتے، وہ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ بھارت جو ہے ہماری مدد کرے اور سندھو دیش الگ بنائے۔ کیوں؟ آپ نے کیا ترقی کر لی بھائی؟ ہمارے جو سندھ کے بھائی بہن ہیں، ثقافت ہے وہ چلا رہے ہیں، بہترین قسم کے ڈاکٹرز، وہ بہترین قسم کے انجینئرز، وہ بہترین قسم کے ایگریکلچر کا ان کا وہ کاروبار سارا سب کچھ، اور آپ کہہ رہے ہو کہ یہ جو ہے وہ اب ٹھیک ہے الگ کر لو، ابھی کر لو الگ، اس کے بعد آپ آپس میں لڑ رہے ہو گے، کون بچے گا؟ آپ تو ہو گئی نہیں، کیوں؟ آپ تو اتنے سے چنے چھاڑے نہیں بولو، چنے چھاڑ بول رہا ہوں، اتنے سے آپ چند مٹھی میں مطلب مٹھی بھر بھی نہیں ہو گئی، چٹکی دکھا کے مٹھی کہا میں نے، میرا کانفیڈنس چیک کرے گا، مٹھی بھر آپ ہیں، ٹھیک ہے، اور جو غیرت مند جو باقی الحمدللہ سارے سندھی غیرت مند ہیں لیکن معصوم بہت ہیں، آپ نے آج تک تعلیمی ادارے وہاں پر اتنے زیادہ گلی گاؤں دیہاتوں میں نہیں بننے دیے کہ سندھی قوم کو اگر اس کی حقیقت پتہ چل جائے تو وہ جو ہے وہ آپ جیسوں کے جو ہے نا وہ چکنا چور کر دیں، وہ حال نہ حال ہے اس کا کہ وہ ہاتھی ہے نا کہ اس کو کہا جاتا ہے کہ اگر وہ اپنی گردن گھما کے ذرا جسامت دیکھ لے تو تباہی مچا دے، ٹھیک ہے، کہ مثال سنیے نا، تو سندھی جو یہ گاؤں دیہات کے لوگ ہیں نا جو بیچارے ان پڑھ ہیں، جو آپ لوگوں کی وجہ سے جاہل رہ گئے ہیں یا معصومیت میں مارے جا رہے ہیں، ان کو آپ تعلیم اس لیے نہیں لینے دیتے کہ تعلیم حاصل کر لیں گے تو ہماری غلامی کون کرے گا، ٹھیک ہے، آپ خود بتائیے کس کی اجارہ داری ہے سندھ میں؟ فوج کے خلاف ہر کوئی اٹھ کے بھونکنا شروع کر دیتا ہے، اور اوپر سے بیان بھی یہ دیے گئے کہ عمران خان نے فوج کا جو ہے وہ یوں کر دیا تو اس لیے اس کو وہ کر دیا گیا۔ عمران خان تو جتنا بڑا ناصور ہے نا میرے خیال میں آپ کچھ بھی نہیں ہے اس کے آگے، لیکن آپ بھی ایک عدد ناصور ہیں، اس سے پہلے بڑا ہو جائے، خیر اللہ آپ کو ہدایت دے، ورنہ اٹھا لے رے بابا، میرے کو نہیں اس کو اٹھا لے، ٹھیک ہے۔ پاکستان انفارچونیٹ اسٹیٹ نہیں ہے، پاکستان جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ان کے خواب پر رکھی جائے، ٹھیک ہے، تو یہ ایسے آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے اب نہیں ٹوٹنے والا، 3 ٹکڑے ہو چکے آلریڈی، بنگلہ دیش، کشمیر، پاکستان، یہ ہو چکا، اب واپس ملنے کی وہ ہے، اب کوئی مزید ٹکڑے نہیں ہونے والے، بلوچستان، سندھ، پنجاب، سرحد سب ہم ہیں، کشمیر ہم ہیں، بلتستان ہم ہیں، ٹھیک ہے، نہ کراچی ادھر ادھر جا رہا ہے نہ سندھ ادھر ادھر جا رہا ہے، تو آپ خواب سے جاگیے، ورنہ آپ بھارت چلے جائیے، وہاں جا کے آپ 1 سال رہ کے دکھائیے، جوتوں میں دال نہ بٹے تو پھر نام بدل دیجیے گا اپنا یا اپنی تحریک کا، میرے کوئی ضرورت نہیں، ٹھیک ہے نا، اللہ حافظ، اور نمک حرامی بھی بند کر دیجیے پلیز۔